अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन कराम, नई वीडियो में आपको खुश आमदीद कहते हैं। बड़ी अहम खबरें इस वक्त मौसूल हो रही हैं। एक जानिब इलेक्शन कमिश्नर रावलपिंडी लियाकत चट्टा सब पे भारी पड़े हैं। रात गए आरओज़ और डीआरओज़ की प्रेस कॉन्फ्रेंस भी उल्टी पड़ी है, जबकि शेर अफजल मरवत ज़ख्मी हुए हैं। रात गए उनके घर पर हमला हुआ है। कौन लोग शेर अफजल मरवत को गायब करना चाहते थे, इस पर बात करेंगे। जबकि कज़ाफ़ी स्टेडियम में गुज़श्ता रोज़ कैदी नंबर 804 के नारे लगाने वालों के साथ क्या हुआ है, जबकि खैबर पख्तूनख्वा में तहरीक इंसाफ की आज़ाद उम्मीदवार किस जमात में शामिल होने जा रहे हैं, इस पर भी इस वीडियो में बात करेंगे। नाज़रीन इकराम, इस वक्त कौमी असम्बली में जो नक्शा बन रहा है, तहरीक इंसाफ की नशिस्तें तो छीन ली गई हैं और अब नून लीग और पीपल्स पार्टी भी किसी तरह हुकूमत बनाने की पोजीशन में नहीं है जब तक वो आपस में इत्तेफाक राय पैदा ना करें। इस वक्त एक तासुर दिया जा रहा है कि नून लीग हुकूमत नहीं लेना चाहती, लेकिन मोहम्मद मालिक के बकौल मुक्तदरा की जानिब से नून लीग को ये पैगाम दिया गया है कि अगर विफाक में आप हुकूमत नहीं बनाएंगे तो पंजाब के अंदर भी आप हुकूमत नहीं बना सकेंगे। लिहाजा मरियम नवाज का वज़ीर आला पंजाब बनने का ख्वाब इसी सूरत पूरा हो सकता है जब विफाक के अंदर भी नून लीग हुकूमत बनाए। अब पीपल्स पार्टी को कन्विंस करने की कोशिश हो रही है। पीपल्स पार्टी का अपना एक तरीका वारदात है। इस वक्त बारगेनिंग जारी है। पीपल्स पार्टी आईने ओहदे लेकर बाद अज़ां हुकूमत के अंदर शमूलियत पर का इजहार भी करेगी। जाहिर है अगर इत्तेफाक राय पैदा नहीं होता तो फिर नए इलेक्शन की तरफ जाने की बजाय फॉर्म 45 के मुताबिक अगर तमाम रिजल्ट्स को कबूल कर लिया जाए तो वाज़ेह अक्सरियत के साथ पंजाब, खैबर पख्तूनख्वा और विफाक के अंदर तहरीक इंसाफ हुकूमत बना सकती है। लेकिन ताकतवर हल्के इसको अपनी शिकस्त समझते हैं, इसलिए वो ये नहीं करना चाहते। अब इसी माहौल में एक और बड़ी डेवलपमेंट हुई। आपने देखा गुज़श्ता रोज़ परवेज़ खटक ने अचानक अपनी जमात पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन से इस्तीफ़ा दे दिया। ये उनकी बड़ी रुसवाई है। अब तहरीक इंसाफ के गुज़श्ता 12 घंटे से उनके साथ मुज़ाकरात जारी हैं। परवेज़ खटक ने चूंकि इमरान खान के खिलाफ गुफ्तगू की थी, इसलिए उन्हें कहा गया कि वो पार्टी से अलग हो जाएं तो बाकियों से बातचीत हो सकती है और तहरीक इंसाफ के आज़ाद अरकान उस जमात में शमूलियत इख्तियार करेंगे और चेयरमैन भी तहरीक इंसाफ का ही होगा, यानी इन्हीं आज़ाद लोगों से होगा ताकि पूरी पार्टी कंट्रोल में रहे। अब कामरान बंगिश जो सहाफ़ी हैं उन्होंने बाकायदा इसकी तस्दीक कर दी है। बताया गया है कि यहाँ मुश्तरका इजलास हो रहे हैं। तमाम अहदाफ को हतमी शक्ल देकर जल्द ऐलान मुतवक्के है। पीटीआई पार्लियामेंटेरियन के चेयरमैन का ओहदा भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को मिलेगा, जबकि साबिक वज़ीर आला और पीटीआई पार्लियामेंटेरियन के शरीक चेयरमैन बदस्तूर अपने ओहदे पर काम जारी रखेंगे। ये महमूद खान की बात हो रही है। महमूद खान ने पार्टी तो छोड़ी, लेकिन उस तरह की सख्त जुबान इस्तेमाल नहीं की जिस तरह परवेज़ खटक ने इमरान खान के खिलाफ इस्तेमाल की। तो परवेज़ खटक ने इसी वजह से पार्टी चेयरमैनशिप और बुनियादी रुकनियत से इस्तीफ़ा दिया है। तो एक ऐसी जमात जो परवेज़ खटक ने बनाई, उसकी पार्टी ने उनको निकाल दिया है और पार्टी भी तहरीक इंसाफ के हवाले कर दी गई है। असद कैसर, बैरिस्टर गौहर अली खान और पार्टी के मरकजी रहनुमा सेनेटर बैरिस्टर अली जफ़र के साथ मुशावरत के बाद ये लीगल टीम बाहम फैसले कर रही है और आज इस हवाले से बड़ा अहम ऐलान मुतवक्के है। मुसवदा तैयार है। तो खैबर पख्तूनख्वा में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पार्लियामेंटेरियन के अंदर तहरीक इंसाफ के आज़ाद उम्मीदवार जाएंगे और इस तरह से मखसूस नशिस्तें उन्हें मिल जाएंगी। दूसरी जानिब आपको इल्म है कल दफ़ा 144 नाफिज की गई। इस्लामाबाद के अंदर बड़ी भरपूर तहरीक इंसाफ ने एहतजाजी रैली निकाली। प्रेस क्लब के आगे खंदकें भी खोदी गई, लेकिन ये सब बेफ़ायदा साबित हुई। फिर वहाँ पे शेर अफजल मरवत को गिरफ्तार करने की कोशिश की गई मगर कामयाबी नहीं हुई। अब रात गए दोबारा शेर अफजल मरवत की रिहाइश गाह पर पुलिस ने धावा बोला। वो वहाँ से निकलने में तो कामयाब हुए, लेकिन उनका पाँव जख्मी है। जिस मकाम पर वो मौजूद हैं उनकी तस्वीर सामने आई है। उनके मुलाजिमीन को गिरफ्तार किया गया है। दूसरी तरफ लियाकत चट्टा, कमिश्नर रावलपिंडी, जिन्होंने अपने ओहदे से गुज़श्ता रोज़ इस्तीफ़ा भी दिया और इकबाल जुर्म भी किया। इसमें चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान और चीफ इलेक्शन कमिश्नर को भी उन्होंने मुजरिम करार दिया और फांसी की डिमांड की थी। अब सबूत की बात हो रही है। वाज़े तौर पर सर्कमस्टेंशियल एविडेंस भी मौजूद हैं। बल्ले का निशान लेना, फिर जिस तरीके से तहरीक इंसाफ पर होने वाले मजालिम पर जुडिशरी और इलेक्शन कमीशन खामोश रहा, वो भी आपके सामने है।
اب روزنامہ جنگ اور جیو کے صحافی عمر چیمہ کو ایکٹیو کیا گیا ہے. انہوں نے یہ رپورٹ دیا ہے کہ کمشنر راولپنڈی کا سابق ڈی جی آئی ایس آئی جنرل ریٹائرڈ فیض حمید کے ساتھ بڑا گہرا تعلق تھا اور پی ٹی آئی کے ساتھ بھی ان کا بڑا گہرا تعلق تھا. یہ ڈی جی خان کے اندر کمشنر رہے، حالانکہ پچھلے 1.5 سال سے یہ راولپنڈی کے کمشنر ہیں. اگر یہ اتنے جنرل فیض حمید کے قریبی تھے، پی ٹی آئی کے لوگ تھے، پی ٹی آئی کے بندے تھے، تو ان کو راولپنڈی کے اندر کس نے لگایا؟ ساری سکروٹنی ہوتی ہے جو بھی راولپنڈی کے اندر اہم افسران لگائے جاتے ہیں. تو عمر چیمہ کی اس بات میں کوئی وزن نہیں ہے. پھر وہ کہتے ہیں کہ 11 انکوائریز ان کے خلاف زیر التوا ہیں. تاہم جنرل فیض حمید کے ذرائع نے کل چٹھا صاحب کی پریس کانفرنس میں اپنے کسی بھی کردار کی تردید کی ہے. معاملات سے آگاہ ذرائع کا کہنا ہے کہ انہوں نے عمران خان کی بہن عظما خان کے لیے زمین کے حصول میں اہم کردار ادا کیا، جسے بعد میں ایک سیٹلمنٹ میں تبدیل کیا گیا، جس کے بارے میں پنجاب اینٹی کرپشن اسٹیبلشمنٹ چھان بین کر رہی ہے. اب یہ ساری ہوائی باتیں ہیں. وہ افسر جو ریٹائرمنٹ کے قریب ہو وہ تو سکون کے ساتھ اپنی پینشن لے گا، دیگر مراعات لے گا، وہ سکون کے ساتھ زندگی گزارے گا. تو کوئی اتنا بڑا بلنڈر کرنے کو تیار نہیں ہوتا. لیکن اگر ایک شخص اس صورتحال میں اقرار جرم کرے اور کہے کہ اس کو پھانسی پہ لٹکایا جائے تو یقیناً یہ ایک بڑا سوال ہے. بہت سارے ہمارے دوست سمجھتے ہیں کہ لیاقت چٹھا نے جو سٹیٹمنٹ دی ہے اس کا مقصد انتخابات کو متنازع کرنا ہے تاکہ اس کے بعد ایمرجنسی یا مارشل لا آ جائے. میرے خیال سے ایسا ممکن نہیں ہے، کیونکہ جب بھی اس طرح کا معاملہ ہوتا ہے تو عموماً سازشی تھیوریز جنم لیتی ہیں، لیکن لیاقت چٹھا کی پریس کانفرنس سب پر بھاری پڑی ہے. اس وقت اس حوالے سے سب سے بڑا پریشر اسٹیبلشمنٹ پر ہے، اور پھر نون لیگ نے جس طرح چوری شدہ مینڈیٹ لیا ہے، پھر انٹرنیشنل میڈیا میں تحریک انصاف کے خلاف دھاندلی پر جو ہیڈ لائنز لگی ہیں، خاص طور پر مریم اورنگزیب نے کل بڑے غصے کے اندر جو بیانات دیے اس کو بھی انٹرنیشنل جرنلسٹ ڈسکس کر رہے ہیں. اب یہ جو پریس کانفرنس ہوئی ہے اس کو ڈیمیج کرنے کے لیے اس وقت بہت سارے صحافیوں کو ایکٹیو کیا گیا ہے جو در حقیقت ٹاؤٹس ہیں، لیکن اس کے باوجود وہ ڈیمیج کنٹرول کر نہیں سکے. رات گئے ڈی آر اوز آر اوز جو راولپنڈی کے ہیں ان کو اکٹھا کیا گیا، ان سے سٹیٹمنٹ لی گئی، لیکن ان کے اترے ہوئے چہرے ساری داستان بتا رہے تھے. سبھی کے چہرے مرجھائے ہوئے تھے. اب ایک حاضر سروس نے شخص نے، ایک بڑے افسر نے ان حقائق کو تسلیم کیا ہے، ورنہ یہ وہ فیکٹس ہیں جو آلریڈی پاکستان تحریک انصاف سمیت دیگر جماعتیں انتخابات کے بعد سے سب کے سامنے پیش کر رہی ہیں. اب ایک دو اور افسران بھی اگر اسی طرح کی جرت کا مظاہرہ کریں تو اسٹیبلشمنٹ اور نون لیگ کی منجی میں آخری کیل بھی ٹھک جائے گا. اب پورے پاکستان میں خاص طور پر پنجاب میں سبھی پر نظر رکھی جا رہی ہے کہ کوئی ایسا کر نہ سکے. اب پی ایس ایل کے میچز کی سیکیورٹی کے معاملات کے حوالے سے وہ پریس کانفرنس بلائی گئی تھی جس میں اچانک سے لیاقت چٹھا نے یہ حقائق بیان کیے. جب انہوں نے اس طرح کی گفتگو کی تو سبھی ہکے بکے رہ گئے، کیونکہ کوئی بھی یہ ایکسپیکٹ نہیں کر رہا تھا. اب نون لیگ نے اگر پنجاب میں حکومت بنانی ہے تو وفاق کے اندر بھی بنانی پڑے گی. پھر آپ دیکھیں کہ کس طریقے سے الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ایک کمیٹی بنا دی ہے، اور وہ کمیٹی بیانات لے گی، توہین عدالت کے معاملات بھی دیکھے جائیں گے. حالانکہ یہ ایک بھونڈی حرکت ہے جس کے خلاف یہ الزام لگا ہے، اس کے متحد افسران یہ کس طرح انکوائری کر سکتے ہیں؟ ظاہر ہے اب اس کو سزا بھی دی جائے گی، اس کو رگڑا بھی جائے گا. لیکن اصل معاملہ یہ ہے کہ سکندر سلطان راجہ اور اس کی ٹیم دھاندلی کے پروموٹر تھے. انہوں نے ایسا ماحول بنایا، انہوں نے لیول پلینگ فیلڈ نہیں دی. ان کے سامنے کاغذات نامزدگی چھینے جاتے رہے، چھاپے پڑتے رہے، لیکن وہ سہولت کار کا کردار ادا کرتے رہے. ہماری عدالتوں نے بھی ایسا ہی گھٹیا کردار ادا کیا، جس طرح تیز ترین ٹرائل کر کے عمران خان کو مختلف کیسز میں سزائیں سنائی گئیں. یہ ساری چیزیں جانبداری کا اظہار کر رہی ہیں. اب ڈی آر اوز یا آر اوز کے پریس کانفرنس سے تو وہ ڈیمیج کنٹرول نہیں ہوا، بلکہ الٹا پڑا ہے. لوگ اب بھی سوالات اٹھا رہے ہیں کہ حقائق تو اس کے برعکس ہیں. لوگوں نے تسلیم کیا ہے کہ یہ ریگڈ الیکشن ہے. پھر غریدہ فاروقی اور دیگر اس کماش کے صحافی فیک نیوز پھیلا رہے ہیں کہ لیاقت چٹھا کا تعلق پی ٹی آئی کے امیدواران سے ہے، حالانکہ ان کے کزن نون لیگ میں ہیں. بہرحال حکومت بنا کر بھی نون لیگ اور پیپلز پارٹی حکومت چلانے کی پوزیشن میں نہیں ہوں گی. دوسری طرف پورے سندھ میں بھی احتجاج ہو رہے ہیں. آج بلوچستان کے اندر پہیہ جام ہڑتال کی کال دی گئی ہے. پہیہ جام ہڑتال ہو رہی ہے. 4 جماعتی اتحاد نے یہ مینڈیٹ ماننے سے انکار کر دیا ہے، جس میں پختونخوا ملی عوامی پارٹی ہے، بلوچستان نیشنل عوامی پارٹی ہے، پھر نیشنل پارٹی اور ہزارہ ڈیموکریٹک پارٹی ہے.
اب انہوں نے دھرنے دیے ہوئے ہیں، خیبر پختونخوا میں بھی اس وقت احتجاج جاری ہے، پنجاب میں احتجاج ہو رہا ہے، تو اس ماحول میں نون لیگ اور اسٹیبلشمنٹ کا کڑا امتحان ہے کہ وہ کس طرح سے اس سارے ماحول کو وائپ اپ کر پاتے ہیں۔ تو ناظرین کرام، آپ کی اس ویڈیو کے حوالے سے کیا رائے ہے؟ آپ اپنی رائے کا اظہار کامنٹ سیکشن میں ضرور کیجیے گا۔